بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیسے ہیں آپ؟ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں سوزوکی ہسلر گاڑی کے بارے میں. دوستو یہ ایک امپورٹڈ گاڑی ہے جو کہ آپ کو پاکستان میں مل رہی ہے, بہت مناسب قیمت میں یہ گاڑی مل رہی ہے. اس کے اندر فیچرز آپ کو بہت زبردست ملتے ہیں, کمپلیٹ جو ڈیٹیلز ہیں وہ آپ کو اس ویڈیو میں بتائی جائیں گی, اس لیے اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا. اس کی جو پرائس ہے وہ بھی آپ کو بتاؤں گا, اور یہ بھی بتاؤں گا کہ کیسے آپ اس گاڑی کو پاکستان میں رہتے ہوئے خرید سکتے ہو. یہ گاڑی پاکستان میں ہی موجود ہے, پیٹرول پہ یہ گاڑی چل رہی ہے, اور اس گاڑی کی جو مائلج کمپلیٹ ہوئی ہے ابھی تک وہ 25,000 کلومیٹرز ہے. 2015 کا ماڈل ہے, لیکن 2019 میں جو ہے یہ پاکستان میں امپورٹ کی گئی ہے. کنڈیشن بالکل نیو ہے, اوریجنل ایئر بیگز اس میں انسٹالڈ ہیں, کی لیس انٹری ہے, پش سٹارٹ ہے, ٹی وی اور ریڈار وغیرہ اس میں انسٹالڈ ہے. اس کے علاوہ کلائمیٹ کنٹرول, ہیٹڈ سیٹ اور ایکو آئیڈل جیسے فیچرز بھی آپ کو اس گاڑی میں ملتے ہیں. الائرمز وغیرہ کمپنی فٹڈ ہیں, اور کمپلیٹ ایک فل آپشن کار ہے, اور سینسرز وغیرہ بھی اس میں کافی زیادہ انسٹالڈ ہیں. تو یہ گاڑی بیسیکلی آپ کے لیے ایک بہت اچھی کار ثابت ہو سکتی ہے, خاص طور پہ ایسے لوگ جو آلٹو اور ویگنار کی طرف جاتے ہیں, تو ان کے لیے یہ ایک بہت اچھی گاڑی ثابت ہو سکتی ہے. چار دروازوں کے ساتھ 5 سیٹڈ جو ہے اس کی پیسنجر کیپیسٹی ہے, کافی خوبصورت یہ گاڑی ہے. اور اگر آپ کو بتائیں کہ یہ گاڑی ابھی تک رجسٹرڈ نہیں ہے, اپلائیڈ فار ہے, آپ اپنے نام کے اوپر اس کو رجسٹرڈ کروا سکتے ہیں. سیالکوٹ پنجاب میں یہ گاڑی موجود ہے. اس کے علاوہ دوستو اگر بات کریں اس کی پرائس کے حوالے سے اور گاڑی کے مالک کے حوالے سے کہ آپ کیسے رابطہ کر سکتے ہو, ان سے بات کر سکتے ہو, وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں. لیکن پہلے آپ کو یہ کلیئر کرتے چلیں کہ کسی بھی گاڑی کے حوالے سے جب بھی آپ ڈیل کرتے ہو تو کوشش یہ کیا کریں کہ اس گاڑی کے مالک سے بات کرتے ہوئے آپ احتیاط کا دامن کبھی بھی نہ چھوڑا کریں. مکمل معلومات دیکھنے کے بعد, چیزیں چیک کرنے کے بعد, ون آف کلیئرنس چیک کرنے کے بعد ڈیلز فائنل کیا کریں, کیونکہ ہمارے پاس جو معلومات آتی ہیں وہ آن لائن گاڑی کے آنر جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں, تو آپ کے ساتھ شیئر کی جاتی ہیں. ہمارا کسی کے ساتھ بھی ڈائریکٹ ریلیشن نہیں ہوتا, تو اس لیے بلائنڈلی کوئی بھی ڈیل نہ کیا کریں. یہ سب بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو ہر قسم کے نقصان سے بچایا جا سکے. اس گاڑی کی ڈیمانڈ 19 لاکھ روپے کی گئی ہے, اور اگر آپ بات کرتے ہیں تو مزید گنجائش بھی ہو سکتی ہے گاڑی کے مالک سے رابطہ کرنے کے لیے. آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہو, سمپلی آپ نے جو اس کا پہلے کامنٹ ہے وہاں پہ جانا ہے, وہاں پہ آپ کو ایک لنک ملے گا, اس پہ کلک کریں گے تو گاڑی کے مالک نے جو بھی انفارمیشن پرووائڈ کی ہے, اپنا موبائل نمبر وغیرہ, وہ بھی وہاں پہ آپ کو مل جائے گا, تو آپ مزید معلومات بھی وہاں سے لے سکتے ہیں. ویڈیو پسند آئی تو لائک کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.